بسم الله الرحمن الرحيم. اج جاگے بخت حلیمہ دا ملیا لجپال یتیمہ دا اج جاگے بخت حلیمہ دا ملیا لجپال یتیمہ دا میرا پیمبر عظیم تر ہے کمال خلاق ذات اس کی جہان ہستی حیات اس کی بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا. شاعر کہتا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلائے. تو شاعر کہتا ہے میرا پیمبر عظیم تر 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 ہے کمال خلاق ذات اس کی جہاں ہستی حیات اس کی بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے وہ آدم و نوح سے زیادہ بلند ہمت بلند ارادہ وہ زہد عیسیٰ سے کوہ سہاگے وہ سب کی منزل وہ اسی کا جادہ ہر ایک پیمبر نہانگے اسی میں ہجوم پیغمبر آگے اسی میں وہ جس طرف ہے خدا ابھر ہے میرا پیمبر عظیم تر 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 ہے بس ایک مشمیز ایک چٹائی ذرا سی جو ایک چار پائی بدن پہ کپڑے بھی واجبی سے نہ خوش لباسی نہ خوش ربائی یہی ہے کل گلوان جس کی کمی نہ جائے صفات جس کی کوئی یہ سلطان بحر بر ہے میرا پیمبر عظیم تر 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 ہے جو اپنا دامن لہو سے بھر لے مصیبت اپنی جان پر روتے روتے زن سے لڑے رے ہائے ہر جو غالب آخر بھی سلب کر اسیر دشمن کی چال میں بھی مخالفوں کی نگاہ میں بھی امین صادق معتبر میرا پیمبر عظیم تر ہے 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 کمال خلاق ذات اس کی جہاں ہستی حیات اس کی بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے میرا پیمبر عظیم تر میرا پیمبر عظیم تر ہے.